الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في الكلام المجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم سيد الأيام الجمعة صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. ایک مرتبہ درود شریف پڑھ لیجئے. اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسلیما. بزرگان محترم، امت کے نوجوانوں، پیارے بچوں اور گھروں میں ریسیور کے ذریعے سننے والی میری پیاری مائیں، محترمہ بہنیں اور امت کی پیاری بچیاں، آج جمعہ کا مبارک دن ہے. ہم میں سے اکثر حضرات اب جو یہاں پر مسجد میں آئے ہیں، ہم نے غسل کیا ہے اور جمعہ کا سنت غسل کر کے ہم یہاں پر آئے ہیں. ہمارے بدن پر ہمارے کپڑے دیکھیے، بالکل صاف ستھرے کپڑے پہن کر ہم آج یہاں مسجد میں آئے ہوئے ہیں. اور کتنے ایسے بھی ہوں گے جن کو اللہ نے میسر کیا ہے، وہ خوشبو بھی لگا کر آئے ہوں گے، ان کے کپڑوں پر انہوں نے عطر کو بھی استعمال کیا ہوگا. غسل کر کے آئے، صاف ستھرے کپڑے پہن کر آئے اور اپنے کپڑوں پر ہم عطر لگا کر آئے ہیں. یہ دن ہمیں یاد دلاتا ہے ہماری زندگی کے اس آخری دن کا. ایسا ہی کچھ ہونے والا ہے. اس دن بھی آخری مرتبہ ہم غسل کریں گے. غسل کیا کریں گے؟ لوگ ہمیں نہلائیں گے. وہ آخری مرتبہ ہمارے بدن کو غسل دیا جائے گا. آج صاف کپڑے پہن کر آئے ہیں، اس دن نیا کپڑا پہنیں گے، سفید رنگ کا کفن ہمیں پہنایا جائے گا. آج ہم خوشبو لگا کر آئے ہیں، اس دن ہمارے کپڑے پر، ہمارے بدن پر خوشبو اور کافور کو مل دیا جائے گا. گویا یہ جمعہ کا دن آج ہمیں یاد دلاتا ہے ہمارے اس آخری دن کو، جس دن ہمیں کفن پہنایا جائے گا اور ہمیں قبر میں اتار دیا جائے گا. اور صرف آج نہیں، ہر جمعہ کا دن ہمیں یہی میسج دیتا ہے کہ اے ایمان والے، آج جمعہ کا دن تجھے
ट्रेन कर रहा है उस दिन के लिए जो तेरा जिंदगी का आखिरी दिन होगा, जिस दिन तुझे कफन पहना कर दफन कर दिया जाएगा। ये है जुमा का दिन। हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सय्यदुल अय्याम अल जुमुआ, जुमा का दिन तमाम दिनों का सरदार है। इसको ईद का दिन कहा जाता है। इस्लाम में वीकली ईद होती है, और जो वीकली ईद है, हफ्ते की ईद है, वो ये जुमा का दिन है। हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अफदलुल अय्याम अल जुमुआ, तमाम दिनों में सबसे अफजल दिन वो जुमा का दिन है, और जुमा ही के दिन कयामत आने वाली है। अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान करीम में फरमाया, इन्ना रब्बकुमुल्लाहुल्लज़ी खलक़स समावाति वल अर्द फी सित्तति अय्याम, अल्लाह ने जमीन और आसमान को 6 डेज में कंप्लीट किया है। 6 दिन लगे हैं जमीन और आसमान बनाने को। वजअल अल अर्द फी यौमैन, 2 दिन में जमीन बनाई, आसमान बनाया। व बारक फीहा, और जमीन और आसमान में सारी बरकतें रख दी अल्लाह ने। 6 दिन में कंप्लीशन हुआ है। संडे को काम शुरू हुआ था, फ्राइडे को कंप्लीट हुआ है। तो कंप्लीशन डे जुमा का दिन है। इसलिए हम मुसलमानों के यहाँ जुमा के दिन की बड़ी अहमियत है। बल्कि हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह तबारक व ताला ने हजरत आदम अलैहिस्सलाम को जुमा के दिन पैदा किया। हजरत आदम अलैहिस्सलाम का इंतकाल जुमा के दिन हुआ है। हजरत आदम अलैहिस्सलाम दुनिया में भेजे गए, वो जुमा का दिन था। बल्कि इस्लाम से पहले जुमा का नाम था यौमुल अरूबा। पहले लोग फ्राइडे को यौमुल अरूबा कहते थे। यौमुल अरूबा का मतलब होता है अजमत वाला दिन, रिस्पेक्ट वाला दिन। लेकिन बाद में इस्लाम में इसका नाम चेंज कर दिया गया, और अब इसे यौमुल जुमुआ कहा जाता है, जमा होने का दिन, गैदरिंग वाला दिन। ये यौमुल जुमुआ है। हजरत सलमान फारसी रदी अल्लाह ताला अन्हु को एक मर्तबा हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा, सलमान जुमा क्या है, जुमा का दिन क्या है? हजरत सलमान फारसी रदी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, अल्लाहु व रसूलु आलम, अल्लाह जाने, अल्लाह का नबी जाने, मुझे तो नहीं पता है। तो उस वक्त हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए सलमान, जब अल्लाह तबारक व ताला ने हजरत आदम अलैहिस्सलाम को दुनिया में उतारा, माँ हव्वा को दुनिया में उतारा, दोनों को अलग अलग जगह पर उतारा था। दोनों चलते गए, और जिस दिन इन दोनों की मुलाकात हुई है वो जुमा का दिन है। इसलिए इस दिन को जुमा का दिन कहा जाता है। तो ये जुमा का दिन बड़ी बरकतों वाला दिन है, बड़ी रहमतों वाला ये दिन है। ये अल्लाह तबारक व ताला ने हमें जुमा का प्यारा दिन हमें नसीब फरमाया है। हदीसों से पता चलता है कि जुमा के दिन एक टाइम ऐसा आता है, जुमा के दिन एक टाइम ऐसा आता है, तुम जो दुआ करो अल्लाह कबूल कर लेता है। ये जुमा के दिन एक ऐसी घड़ी आती है, एक साथ आती है, जिस साथ में अल्लाह तबारक व ताला दुआओं को कबूल कर लेता है। लेकिन वो टाइम कब है उसे नहीं बयान किया गया। और एक मोहब्बत करने वाले के लिए तो यही अच्छी बात है कि वो हर घड़ी तलाश करता रहे कि मेरे मौला ने वो कौन सा लम्हा रखा है, कौन सी मिनट रखी है जब अल्लाह मेरी दुआ को कबूल करेगा। तलब करने वाला मेहनतें करेगा, कोशिश करेगा। वो अरबिक लैंग्वेज में एक प्रोवर्ब है, अल हुसूलु बाद तलब अअज़्ज़ु मिनल मुनसाक़ि बिला तअब, कि विदाउट मेहनत के जो चीज मिलती है उसकी इतनी अहमियत नहीं होती है। कोई आपको फ्री ऑफ चार्ज कोई चीज दे दे, उसकी इतनी अहमियत नहीं होती है। लेकिन जब उस पर पैसा लगता है, जान माल की कुर्बानी लगती है, वो चीज अहम बन जाती है। तो यहां पर भी अल्लाह ताला ने इस छुपा दिया इस घड़ी को, ये जरूर फरमाया जुमा में एक घड़ी है, एक ऐसी साथ है, अल्लाह उस वक्त में दुआओं को कबूल करता है। वो घड़ी कब है? साहिब सिफरुस सआदा ने
तकरीबन 40 अकवाल बयान किए हैं, 40 अकवाल बड़े बड़े लोगों के बयान किए हैं, क्योंकि हर एक सोचता है और अंदाजा लगाता है ये हो सकता है, ये हो सकता है। 40 अकवाल है, इनमें से 3 कौल जो राजे हैं और बहुत ही पावरफुल मालूम होते हैं वो मैं आपको बयान कर दूं। एक कौल ये बयान किया गया है कि जब खतीब जुमा के दिन खुतबा देने के लिए मिंबर पर खड़े होता है, उस वक्त से लेकर नमाज़े जुमा के खत्म होने तक ये पूरा का पूरा वक्त कबूलियत वाला वक्त है। दिल से दुआएं करते जाओ, अल्लाह ताला कबूल कर लेंगे। तो खतीब के मिंबर पर खड़े होने के बाद से लेकर नमाज के खत्म होने तक ये कबूलियत वाली घड़ी है, ये एक कौल है। दूसरा कौल इससे भी ज्यादा बेहतर है, और वो कौल ये है, खतीब जब मिंबर पर खुतबा देता है तो 2 खुतबों के दरमियान में थोड़ी देर के लिए खतीब बैठ जाता है ना। बिटवीन 2 खुतबा एक छोटा सा सिटिंग होता है जिसके अंदर खतीब थोड़ी देर के लिए बैठ जाता है। ये वो घड़ी है जो कबूलियत की घड़ी है। लिहाजा दोनों खुतबों के दरमियान में जब खतीब बैठे, खुद भी दुआ करे, लोग भी दुआ करे, कबूलियत की घड़ी है। इंशाअल्लाह अल्लाह तबारक व तआला दुआओं को कबूल कर लेंगे। और तीसरा ओपिनियन ये हजरत फातिमा रदी अल्लाह ताला अन्हा का कौल है। हजरत फातिमा रदी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती है कि जुमा के दिन असर के बाद मगरिब से पहले पहले का जो वक्त है वो कबूलियत का वक्त है। उस वक्त जो दुआ कर लोगे अल्लाह तबारक व ताला तुम्हारी दुआ को कबूल कर लेगा। हजरत शेख अब्दुल हक मुहद्दिस देहलवी रहमतुल्लाह अलैह ने भी फरमाया कि यही कौल सबसे ज्यादा बेहतर है जो हजरत फातिमा रदी अल्लाह ताला अन्हा का है। और हजरत फातिमा रदी अल्लाह ताला अन्हा ने तो अपनी एक बांदी के खिदमत में यह बात सुपुर्द की थी कि एवरी फ्राइडे को जुमा की मगरिब से पहले पहले हजरत फातिमा फरमाती तुम मुझे याद दिला देना कि मगरिब का वक्त होने वाला है। वो बांदी याद दिला देती, हजरत फातिमा रदी अल्लाह ताला अन्हा बैठ जाती, जिक्र करती, अल्लाह को याद करती, दुआएं करती थी। तो ये 3 अकवाल है। हमारे लिए अच्छा यही होगा कि तीनों कौल पर हम अमल कर ले, और जब भी ये मुबारक घड़ी आए दिल ही दिल में दुआएं करते रहो। अल्लाह कबूल करने वाला है, अल्लाह हमारी दुआओं को कबूल फरमाए। तो ये जुमा की एक और खुसूसियत, एक और बात जो जुमा के दिन हमें करना है वो सूरे कहफ की तिलावत करना है। सूरे कहफ की तिलावत करना है। हदीस पाक है, जनाब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो ईमान वाला जुमा के दिन सूरे कहफ की तिलावत करता है, अल्लाह तबारक व ताला पूरे हफ्ते में, यानी इस जुमा से लेकर नेक्स्ट जुमा तक जितने भी फितने आएंगे, बलाएं आएगी, मुसीबतें आएगी, सूरे कहफ की बरकत से अल्लाह उसकी हिफाजत फरमाएंगे। और यहां तक फरमाया कि अगर दज्जाल आ गया, कयामत से पहले दज्जाल आने वाला है, अगर दज्जाल आ गया सूरे कहफ पढ़ने की बरकत से अल्लाह दज्जाल के फितने से भी हिफाजत फरमाएंगे। दूसरी रिवायत, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जुमा के दिन जो सूरे कहफ की तिलावत करता है, अल्लाह तबारक व ताला उसके कदम से लेकर आसमान तक नूर ही नूर कर देंगे, और कयामत के अंधेरों में वो नूर काम आ जाएगा। आज तिलावत करोगे सूरे कहफ की, कयामत के दिन ऐसा नूरानी अल्लाह बना देंगे, कदम से लेकर आसमान तक नूर ही नूर होगा। ये कयामत में उसे काम आएगा। और आगे अल्लाह के नबी ने फरमाया इस जुमा से पहले वाली जुमा पूरे हफ्ते में जितने छोटे गुनाह किए हैं अल्लाह इसकी बरकत से सबको माफ कर देंगे। तो ये भी आज नियत कर ले कि इंशाअल्लाह ताला हम हर जुमा को सूरे कहफ की तिलावत करेंगे। ये बड़ा प्यारा अमल है जो जुमा के दिन हमें करना है। एक और बात, जुमा के दिन खुतबे का सुनना वाजिब और जरूरी है। बल्कि मैं आपको बताऊं, रोजाना जोहर की हम कितनी रकात फर्ज नमाज पढ़ते हैं? 4।
روزانہ ظہر میں 4 رکعت فرض نماز، جمعہ کے دن اونلی 2، صرف 2 رکعت نماز پڑھنی ہے. کیوں؟ وجہ اس کی یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے ہمیں بتلایا کہ جمعہ کے دن جو 2 خطبے ہوتے ہیں یہ 2 رکعت کے برابر ہے. اللہ فرماتے ہیں میرے بندے جمعہ کے دن جلدی سے آ جا، غور سے خطبے کو سن لے، خطبے کو توجہ سے سن لے. 2 رکعت جو تو کم پڑھ رہا ہے یہ 2 خطبے میں نے رکھے ہیں، اسے سن لے گا، ان 2 رکعتوں کا ثواب بھی تجھے مل جائے گا. اس بنا پر جمعہ کے دن خطبوں کے سننے کا اہتمام کرنا ہے. جلدی سے ہم مسجد میں آئے، ایسا نہ ہو آج عامتاً ہماری حالت یہ ہو گئی ہے، خاص کر کے ہمارے نوجوانوں کی، کہ امام خطبہ دے کر منبر کی سیڑھی اترتا ہے، وہ مسجد کی سیڑھی چڑھتا ہے. ادھر خطبہ ختم ہوتا ہے وہ اندر آتا ہے، بلکہ پہلے سے ہی ٹائم دیکھتا ہے کہ خطبہ ختم ہوگا 1:40 کو، تو 1:40 کو ہی مسجد میں جائیں گے، اتنا ٹائم کسی اور کام میں لگا دیں گے، نعوذ باللہ. تو خطبے کے سننے کا اہتمام کرنا ہے. اور خطبے کے وقت ایک اور بات بتلاؤں، یہ ایک مسئلہ سن لو کہ جب ہم نماز پڑھتے ہیں، قیام کرتے ہیں، تو نگاہ کہاں ہونی چاہیے؟ جو سجدے کی جگہ ہے، سجدے کی جگہ پر ہماری نگاہ ہونی چاہیے. جب ہم رکوع میں جاتے ہیں تو ہمیں حکم دیا گیا کہ اپنے گھٹنوں کو اپنے نیز کی طرف آپ کی نظر ہو یا قدم کی طرف آپ کی نظر ہو. جب سجدے میں جاؤ تو اپنے ناک کی طرف نظر ہو. جب سلام پھیرو تو شولڈر کی طرف نظر ہو. یہ یاد رکھنا کہ جب جمعہ کا خطبہ چلتا ہو تو نظر ہماری خطیب کے چہرے کی طرف ہونا چاہیے. جب بھی خطبہ دیا جائے ہمیں دیکھنا ہے خطیب کے چہرے کی طرف جو خطبہ دے رہا ہے. ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کا نچوڑ یہ ہے کہ جمعہ کے دن جلدی آؤ گے، خطیب کے چہرے کو دیکھو گے، اللہ تعالیٰ اس کی برکت سے کل قیامت میں اپنا دیدار کروا دیں گے. تو اس بنا پر اس کا بھی ہمیں اہتمام کرنا ہے. اور خطبے کی بڑی اہمیت ہے، اس کا خصوصی طور پر ہم خیال رکھیں. اور دیکھیے بلکہ ہمارے حکیم الاسلام حضرت قاری طیب صاحب رحمت اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے کہ جمعہ کا دن یہ عکس ہے یوم مزید کا. یوم مزید ایک دن آئے گا قیامت کے بعد کہ جس میں اللہ تبارک و تعالیٰ ایک میدان میں سارے لوگوں کو جمع کریں گے، سارے جنتیوں کو. جنتیوں کا فیصلہ ہو گیا، جہنمیوں کا فیصلہ ہو گیا. اب جتنے بھی جنتی ہیں سارے جنتیوں کو میدان میں جمع کر دیا جائے گا اور بڑی بڑی کرسیاں لگا دی جائے گی. نبی آگے ہوں گے، صدیقین ہوں گے، شہداء ہوں گے، صالحین ہوں گے. سارے جنتی وہاں پر جمع کر دیے جائیں گے. بلکہ باقاعدہ پہلے سے اناؤنسمنٹ ہوگا، چلو میدان مزید میں جمع ہو جاؤ. حدیث ہے میدان مزید میں جمع ہو جاؤ. سارے جنتی تیار ہو کر بالکل ریڈی ہو کر اپنے آپ کو سجا کر سب لوگ میدان مزید میں جائیں گے. آج شادی کا موقع ہوتا ہے تو نہیں دلہا ہیئر ڈریسر کے پاس جا کر کہیں فیشیل کروا رہا ہے، کہیں بلیچ کروا رہا ہے، اپنے آپ کو چاہتا ہے کیسے میں خوبصورت بناؤ، لیکن بیچارے کا چہرہ تو ویسا ہی رہتا ہے. جنت میں تو یہ ہوگا کہ آج ہماری آنکھیں چھوٹی ہے تو وہ چھوٹی رہنے والی بڑی نہیں بنے گی، منہ گول ہے تو لمبا نہیں ہوگا. لیکن وہاں تو ایسے پارلرز اور ہیئر ڈریسرز ہوں گے اور ایسے ہوں گے کہ جیسی شکل چاہو گے اللہ ویسے شکل بنا دے گا، چہرہ ویسا، دانت ویسے، پلکے ویسے، جو چاہے گا اللہ بنا دے گا. اور سارے لوگ میدان مزید میں جمع ہو جائیں گے اور اس کے بعد میں اعلان ہوگا اے جنتیوں تم سب جمع ہو چکے ہو، اب اللہ تبارک و تعالی تمہارے سامنے آنے والے ہیں. جنتی اتنے خوش ہوں گے، نبی سارے کے سارے بیٹھے ہوئے ہیں، مشک کے ٹیلے ہوں گے. ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے
فرمایا ایک ہوا چلے گی، ایسی بریز چلے گی کہ خوشبو ہی خوشبو پھیل جائے گی، جسم پر خوشبو، کپڑوں پر خوشبو، ایسی خوشبو جو کبھی کسی نے استعمال نہ کی ہو، اور اس کے بعد میں پورا سب کچھ ریڈی ہو جائے گا اور جلسہ شروع ہوگا۔ حضرت داؤد علیہ السلام تشریف لائیں گے۔ حضرت داؤد علیہ السلام کو اللہ نے بڑی پیاری آواز دی ہے۔ اللہ تبارک و تعالی حضرت داؤد کو حکم دیں گے، وہ لوگوں کے سامنے زبور کی تلاوت کریں گے، کہو سبحان اللہ۔ اس کے بعد میں پھر اعلان ہوگا کہ اب اللہ کے آخری نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تلاوت فرمائیں گے، اور ہاں وہ خوش نصیبی ہوگی، ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تلاوت فرمائیں گے، اور پھر اس کے بعد اللہ فرمائیں گے، اے میرے بندوں اور بندیوں، اب میں خود تمہیں یاسین پڑھ کر سناؤں گا۔ اللہ فرمائیں گے میں خود پڑھ کر سناؤں گا۔ اللہ تبارک و تعالی یاسین شریف پڑھ کر سنائیں گے۔ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ ہے وہ میدان مزید۔ اللہ اعلان فرمائیں گے، سارے جنتی ہوں گے، اے میرے بندوں اور بندیوں، تم نے بغیر دیکھے ہوئے میرے اوپر ایمان قبول کیا، تم نے بغیر دیکھے ہوئے میرے نبی پر ایمان قبول کیا، تم گناہوں سے بچتے رہے، تم نیکی کرتے رہے، مانگو کیا مانگتے ہو، مانگو کیا مانگتے ہو۔ تو اس وقت سارے لوگ کہیں گے اللہ تیری رضا مانگتے ہیں، تیری رضامندی مانگتے ہیں۔ اللہ فرمائیں گے ارے اگر میں تم سے ناراض ہوتا تو تمہیں جنت کیوں دیتا، تمہیں یہاں جمع کیوں کرتا؟ میرا وعدہ ہے میں تم پر کبھی ناراض نہیں ہوں گا، میں تو ہمیشہ تم پر راضی ہو۔ آج مانگو کیا مانگتے ہو۔ اس وقت لوگ کہیں گے اللہ اپنا دیدار کروا دے، اے اللہ اپنا دیدار کروا دے، اور اللہ تبارک و تعالی اس وقت سارے لوگوں کو، جنتیوں کو اپنا دیدار کروائیں گے۔ قرآن کہتا ہے وجوہ یومئذ ناظرہ الی ربہا ناظرہ، اللہ تعالیٰ اپنا دیدار کروائیں گے۔ تو حکیم الاسلام حضرت قاری طیب صاحب رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ وہ جو یوم مزید کا دن ہے، اللہ تعالیٰ نے جمعہ کے دن کو اس کا عکس بنایا ہے۔ جو جمعہ کے دن جلدی آئے گا، جمعہ کے دن آگے آ کر بیٹھے گا، جمعہ کے دن خطبہ سننے کا اہتمام کرے گا، اللہ تبارک و تعالیٰ اس دن بھی اسے بالکل فرنٹ لائن میں بٹھائیں گے، وہ سب سے آگے ہوگا، اور جو خطبے کے وقت میں خطبے کو غور سے سنے گا، خطیب کے چہرے کو دیکھے گا، اس کی برکت سے اللہ تبارک و تعالیٰ اسے اپنا دیدار نصیب فرمائیں گے۔ دعا کرے اللہ تبارک و تعالیٰ اس پیارے دن کی ہمیں قدردانی نصیب فرمائے، اللہ تبارک و تعالیٰ جمعہ کے تمام اعمال پر عمل کرنے والا بنائے، اور اللہ تعالیٰ ہم سب کو وہ دن دکھائے کہ ہم اپنی آنکھوں سے اللہ تبارک و تعالیٰ کا دیدار کر لے، اور اللہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت نصیب فرمائے۔ آمین یا رب العالمین، وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔